دولا گلباغ منصور زبین جو اسم نمائشگاہ ہے، وہ بھی دائمی ہے ہمیشہ کے لیے، اور گیاہ بھی ہے، جڑی بوٹیاں بھی یہاں پر اور نمائش کے لیے رکھا ہوا ہے، اور بہت ہی خوبصورت ہے. ان گلوں کو دیکھو، فلاورز بہت ہی خوبصورت ہے، یہ سب کے سب طبیعی ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور دیدنی ہے، بہت ہی اچھا خوبصورت اور بیوٹیفل. لگتا ہے یہ بہت ہی مہنگا ہوگا. ابھی دونوں چاند در میں آتے نا، 8 تومن ہے ایک دانے کے لیے، 8-8 ہزار جو ہے اس کی قیمت ہے. اس کو فاکٹوس کیا بولتا ہے جی؟ فاکٹوس، فاکٹوس اس کا نام، فاکٹوس ہے. اور گھر میں رکھنے کے لیے اور گھر میں سجانے کے لیے جو ہے بہت ہی خوبصورت ہے. بہت ہی اچھا، اور ان کو دیکھتے ہی انسان کی جو ہے وہ طبیعت ہی چینج ہو جاتی ہے، انسان کو خوشی کا احساس ہوتا ہے، اور خدا بند کریم کی جو ہے ذات جو ہے وہ انسان کو یاد آتا ہے. ماشاء اللہ دیکھو کتنا خوبصورت ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت. یہاں پہ یہ مرچ ہیں، سبزی سبز رنگ کا مرچ ہے یہ، اس کو دیکھو، یہ کاکتوس کو دیکھو، بہت بڑا اور لمبا ہے. دیکھو قدرت کا نظام جو ہے، اس کو ابھی دھاگے سے باندھا ہوا ہے، ابھی مزید جو ہے یہ اوپر پروان چڑھ رہا ہے، اور بہت ہی بیوٹیفل ایکسلینڈ اینڈ فلاورز، بہت ہی پیارا پیارا ہے. انہیں کو دیکھ کر جو ہے انسان بہت خوش ہوتا ہے. ان گلدان کو دیکھو، یہ سارے گلدان ہیں، بہت ہی بیوٹیفل خوبصورت ایکسلینٹ. اور یہ دیکھو خدا کی دی ہوئی نعمتیں ہیں یہ ساری، ان کو دیکھ کر ہم خدا کا شکر کرنا چاہیے. ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت دیکھو، اتنا بڑا ہے، خالق لم یزل کا یہ تحفہ ہے، اور بہت ہی خوبصورت ماشاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ان کو دیکھو کتنا خوبصورت ہے، عجیب سا ہے، خوبصورت، انتہائی دلکش. اور ماشاء اللہ یہ جڑی بوٹیاں ہیں، یہ اس جو ہے تقریباً یہ جڑی بوٹیاں جو خرید فروش کرتے ہیں یہ لوگ، اس سے جو ہے وہ کریم بناتے ہیں، جو صورت پہ، دست، ہاتھ اور چہرے پہ جو لگانے والے کریم ہوتا ہے اسی سے بنا لیتے ہیں. یہ دیکھو قدرت کا نظام ہے، بہت ہی خوبصورت. شفلورا بے نور زیادی احتیاج نداره. دیکھو جی بہت ہی خوبصورت ہے، خدا کا لطف و کرم ہے. یہ بہت بڑا ایک گلخانہ ہے، اس میں ہم